اس رب کریم کا دعویٰ ہے جس نے مفتی اعظم ہند رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو اپنے دین کی پاسبانی کے لیے مقرر فرمایا, اپنے دین کی تبلیغ کے لیے جس نے ان کو پیدا فرمایا اور جس نے ان کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی سچی غلامی کے صدقے نے اپنی ولایت سے, اپنے قرب سے اور اپنی نزدیکی سے نوازا. اس کا یہ دور ہے, وہ فرماتا ہے اولیاء تحت قبائی لا یعرفہم بعیب, میرے اولیاء کیا ہے کیسے ہیں کون ان کو جان سکتا ہے, یہ میری چادر رحمت کے نیچے چلے ہوئے ہیں, ان کو میں جانوں اور میرے سوائے کو کوئی. اعلی حضرت نے اپنے پیرزادے اور اپنے مرشد طریقت سیدنا شاہ آل رسول احمدی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے جانشین اور ان کے خلیفہ اور اپنے مربی حضرت شاہ ابو الحسین احمد نوری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے لیے عرض کیا تھا کہ برتر قیاس یہ ہے مقام ابو الحسین, سدرہ سے پوچھو رفعت مقام ابو الحسین, تو یہ نوری کی شان تھی, تو نوری سے جو مستفید ہو کر کے نوری ہوا اس کی بھی یہ شان ہے کہ سدرہ سے پوچھو رفعت